اور یہی وجہ ہے آپ کبھی سوچئے 33 سال ایک امام روتا رہے خود یہ بات سمجھنے کے لیے کافی ہے کہ اس رونے کی ویلو کیا تھی کیوں اس لیے کہ امام کا جو کام ہوتا ہے نا وہ ہماری طرح اور آپ کی طرح نہیں ہوتا امام کا کام ایسا ہوتا ہے کہ آج میں ایک مثال دے دوں دو رکعت امام نماز پڑھے تو پوری کائنات مل کے پڑھے تو اس کی نماز کے برابر نہیں ہو سکتا اسی طرح یہ جملہ اگر 33 سال تک کوئی امام روتا رہے تو ساری امت زندگی بھر روتا رہے ایک دن کے رونے کے برابر بھی نہیں ہو سکتی نہیں کیوں اس لیے کہ آپ کبھی سوچئے امامت کا ہر فعل اس شان پر پایا جاتا ہے جس کی دنیا میں کوئی نظیر نہیں ملتی آپ کبھی سوچئے وہ امام سجاد کیوں کر روتے رہے 33 سال اور ایک جملہ جو امام کے مخلص صحابی تھے نا ان کو درد محسوس ہوتا تھا کہ مولا اتنا روتے ہیں جب کسی نے پوچھا مولا کیوں رو رہے ہو اتنا پھر اس نے امام کے دل کو تھوڑا ہلکا کرنے کے لیے کہا مولا شہادت تو آپ کے گھر کی میراث ہے آپ کے بابا بھی شہید آپ کے دادا بھی شہید اللہ کا رسول بھی شہید آپ کی ماں بھی شہید تو مولا اب اتنی شہادت تو آپ کے گھر میں ایٹ لیسٹ ہو چکی ہے شہادت کے اوپر فخر بھی کرتے ہو فرمایا ہاں شہادت میرے گھر کی میراث ہے لیکن میری ماؤں بہنوں کا بازاروں میں گھمانا یہ بھی کیا میری میراث ہے بتاؤ کیا ان کے سروں سے چادریں اتار لینا بھی ہماری میراث ہے کیا ہماری بہنوں کو بلوائے عام میں کھڑا کرنا یہ بھی ہماری میراث ہے عزیزان گرامی ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں آپ کبھی سوچئے اگر کسی کی چھوٹی بہن ہو اور باپ کا انتقال ہو جائے اور بڑا بھائی ہو تو اس بہن کا کیسے خیال رکھتا ہے لیکن آپ ذرا سوچیں اسی بہن کو بھائی کے سامنے تڑپایا جاتا ہو اسی بہن کے ہو بھائی کے سامنے مارا جاتا ہو اسی بہن کے ہو بھائی کے سامنے تکلیف دی جاتی ہو اور بھائی یہ سب دیکھتا ہو اس کے دل پہ کیسے گزرے گی میں ایک واقعہ سنا کے آپ کی زحمت تمام کرنا چاہتا ہوں آپ سید سجاد کی مصیبت کو تو سمجھیں میں نے یہ مقتل کا جملہ دیکھا ہے کہ جناب سکینہ کو اس اونٹ پر باندھ دیا گیا تھا بی بی اکیلی اونٹ پر تھی جب یہ اعتراض کیا جناب زینب نے اے شمر میری سکینہ اتنی چھوٹی ہے کہ وہ تنہا اونٹ پر نہیں بیٹھ سکتی ہے آپ صاحب اولاد ہیں اس بات پہ غور کریں آپ تو آپ خود اندازہ کر سکتے ہیں کبھی آپ یہ کر کے دیکھ لیجئے ایک چھوٹے سے بچے کو بلند جگہ پر بیٹھا کر دور ہٹ جائیے بچہ کیسے گھبراتا ہے کیسے تڑپتا ہے کیسے فریاد کرتا ہے یہ خود آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں آپ ذرا سوچیں جناب سکینہ کے بارے میں یہ جملہ جناب زینب نے کہا شمر سکینہ کو میری گودی میں رہنے دے گے میری بچی اکیلے نہیں بیٹھ سکے گی جناب رباب نے فریاد کیا اے شمر ارے میری 4 سالہ سکینہ ارے اونٹ پہ تنہا نہیں بیٹھ سکے گی اونٹ سے گر جائے گی اس نے کہا نہیں نہیں میں سکینہ کو تنہا اونٹ پر بٹھاؤں گا آپ ذرا سوچے یہ بٹھاؤں گا نہیں کہا وہ نہیں بیٹھ سکتی ہے کہا لو میں اس کا انتظام کر دیتا ہوں ارباب عزا کیسا انتظام ارے بی بی کو بلایا جناب سکینہ کو اس ملعون نے جناب زینب کے ہاتھ سے چھین لیا اس کے بعد اونٹ پر سینے کے بل لٹایا اور رسی سے باندھا روایت کا عجب جملہ ہے اب یہ رسی سے باندھ دیا جیسے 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 یہ قافلہ آگے بڑھتا تھا اونٹ حرکت کرتا تھا بی بی کی آواز آتی تھی بھیا سجاد ارے مجھے ظالم کے جنگوں سے نجات دے دو اے بھیا ارے میرا سینہ چھلنی ہو رہا ہے اے بھیا ارے میرے جسم کے ناظرین اے بھیا میرا جسم زخمی ہو رہا ہے ارباب عزا سید سجاد یہ سن رہے ہیں
जरा सोचे तो सही इमाम सज्जाद के दिल पे कैसे गुजरता होगा, कैसी गुजरती होगी। हाँ, रवायत का एक मंजर सुनाकर आपकी जहमत तमाम करना चाहता हूँ। एक बार तश्ते तला में हुसैन का सर रखा हुआ है और उस पर मलून ने एक कपड़ा ढांक दिया है। एक बार बीबी ने देखा, उस मलून ने देखा बीबी सर झुकाए बैठी हुई है। अब जरा तसव्वुर तो कीजिए, जहनी सकीना है, कितना छोटा सा दिल है, भाई सामने खड़ा है, मलून एक छड़ी लेकर हुसैन के सर के साथ बेदबी कर रहा है। एक बार उस मलून की नजर बीबी पे पड़ी तो एक बार कहा, ये बच्ची कौन है? कहा, तुझे पता नहीं, यह हुसैन की सबसे छोटी बेटी है, यह हुसैन का सुकून है, यह हुसैन का दिल का चैन है। कहा, अच्छा, मुझे तो उस वक्त पता चलेगा, हुसैन इससे इतनी मोहब्बत करते थे कि ये सर उठकर उसकी आगोश में आ जाए। आप अरबाब अज़ा, आप नन्हे से दिल को सकीना ने संभाला, अपने वजूद को संभाला, अरे फटे हुए कुर्ते को फैलाया, आगोश हाथों में लिया, काहे बाबा, अरे शाम में तुम्हारी मोहब्बत का मैं इम्तिहान दे रही हूँ, भाई बाप, अरे मुझे आओ, मेरी आगोश में आ जाओ, हे बाबा, तुम्हारी सकीना को, तुम्हारी सकीना को सुकून मिल जाए। लो अरबाब अज़ा, हुसैन का सर तश्ते तला से ऊपर उठा, हुसैन ने बेटी के तरफ रुख किया। आप बताएं, जरा तसव्वुर करके बताएं, अब जब बेटी के हाथ में कटा हुआ सर आया तो बेटी की कैफियत क्या हुई? एक बार, अरे बेटी ने मुंह पे मुंह रख दिया, बाबा, अरे तुम्हारे बाद मुझे तमाचे मारे गए, ए बाबा, अरे तुम्हारे बाद मेरे कानों से बुंदे छीन लिए गए, बाबा, हमारे खेमों को आग लगा दी गई, हमारी बुबियों की चादर छीन ली गई, ए बाबा, आओ देखो, हम एक शहर से दूसरे शहर कशा कशा ले जाए जा।